الوقفاء والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجباء. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم وأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. قال النبي صلى الله عليه وسلم لكل نبي رفيق: ورفيقي في الجنة عثمان، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين. والحمد لله رب العالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، سابقہ درس میں سیدنا امیر المؤمنین عثمان بن عفان ثالث الخلفاء ذی النورین رضی اللہ عنہ کے بارے میں باتیں دی. آج ان کے فتوحات کا اور اس کے بعد ان کی وفات کا ذکر ہوگا انشاءاللہ. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے خلافت اس طرح ہوئی کہ حضرت عمر نے 6 آدمی مقرر کی اور ان سے کہا کہ یہ کمیٹی ہے جس کو چاہے خلیفہ چن لے. اس پوری کمیٹی کے تمام افراد نے متفق کا طور پر حضرت عثمان کو چن لیا. انہوں نے کہا تمہارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پہ بڑے احسان ہیں، آپ زیادہ حقدار ہیں. جب آپ خلیفہ بن گئے تو آپ نے بڑا حسن انتظام کیا کہ تمام مسلمان علاقہ جو مفتوح تھا، فتح ہو چکا تھا، اس کو صوبوں میں تقسیم کر دیا.
اور ہر صوبے کے لیے ایک گورنر بنایا اور اس کو بھی ہدایت کی کہ تم اپنے دروازے بند کر کے نہ بیٹھ جانا، باقاعدہ روزانہ تمہاری کچہری ہو، ہر آدمی کی فریاد سنو اور اس کے بعد اس کی فریاد کو پورا کرنے کی کوشش کرو۔ آپ کے حسن انتظام نے تقریباً 44 لاکھ مربع میل کا علاقہ فتح کیا ہے اور آپ نے 1011 شہر جو تھے ان کو اپنے قبضے میں لے کے دوبارہ بنایا سنوارا، اور 1400 مسجدیں بنائیں جن میں سے 900 جامع مسجدیں تھیں۔ وہاں آپ نے خطیب مقرر کیے، امام مقرر کیے، مؤذن مقرر کیے۔ اسی طرح آپ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ بحری بیڑا تیار کریں۔ یہ بحری بیڑا جو ہے یہ حضرت عثمان کے حکم سے حضرت امیر معاویہ نے تیار کیا رضی اللہ عنہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ خواب سچا ہو گیا کہ ایک دفعہ آپ سوئے ہوئے تھے اور آپ کو نیند میں آپ نے خواب دیکھا، اٹھے تو بڑے مسکراتے ہوئے، پوچھا کہ کیا بفرمایا کہ مجھے دکھایا گیا ہے کہ تمہاری ایک جماعت جو ہے یرکبون فی البحر ویجاہدون فی سبیل اللہ، وہ جہازوں پہ سوار ہو کر بھی جہاد کریں گے۔ اور قد اوجبوا، ان کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ تو آج وہ خواب جو تھا وہ سچا ہو گیا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بحری بیڑے سے جہاد کیا اور دریا کے اس طرف بھی پہلے جو جا ہی نہیں سکتے تھے وہ علاقے بھی فتح کر ڈالے۔ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اور وہ اس جہاز پر جو پہلی کمر گئی ہے نا جی، اس کی قیادت کرنے والا یزید تھا، لیکن یزید ابن سفیان، یہ یزید ابن معاویہ نہیں، یہ حضرت معاویہ کا بھائی ہے۔ اسی دوران میں منافقین کو اور یہود کو یہ خدشہ پیدا ہو گیا کہ اتنے بڑے فتوحات، اتنے بڑے شہر آباد آپ نے لے لیے، تو تھوڑے عرصے کے بعد تو پھر کوئی اور باقی ہی نہیں رہے گا، اس لیے ان کی قوت کو یہی کچل دیا جائے۔ تو یہودیوں میں سے عبداللہ ابن سبأ ایک یہودی ہے، اس نے بظاہر اسلام کا لبادہ اوڑھا کہ میں مسلمان ہوں اور پھر اپنے آپ کو اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق کرتا تھا، اور ساتھ یہ بھی اعلان کیا کہ حضور کے وصی جو ہے وہ تو حضرت علی ہے، ابو بکر عمر عثمان کہاں سے آ گئے؟ وصی رسول اللہ جو ہے وہ تو حضرت علی ہے۔ بہرحال آہستہ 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 حضرت عثمان کے اموال کو بدنام کیا، آپ نے ان کی ساری باتیں سنی اور جیسے کہا وہ بھی کر دیا،
لیکن ان کا مقصد تو یہ نہیں تھا. جب حج کا زمانہ آیا تو اکثر لوگ جو تھے وہ حج پہ جاتے تھے, تو 900 یہودیوں کا قافلہ اسلام کے لباس میں مدینہ منورہ میں آ گیا. سیدنا عثمان جمعہ کا دن تھا, خطبہ پڑھانے کے لیے آئے, تو وہ بلوائی جو بیٹھے تھے انہوں نے کہا بند کریں آپ کا خطبہ, ہم نہیں سنتے. اور غصے میں آ کے آگے بڑھے, حضرت عثمان نے جو عصا پکڑا ہوا تھا نا وہ عصا چھین کے توڑ دیا, حالانکہ یہ وہ عصا تھا جو حضور پاک نے دیا تھا, اور کہا کہ منبر سے اتر جائیں. اسی طرح ہر جگہ کونے کونے سے بلوائی کھڑے ہو گئے کہ جی ہم تمہیں نماز نہیں پڑھانے لیں گے, نہ جمعہ پڑھانے لیں گے, نہ تم ہمارے امام ہو. پھر پتھروں کی بارش کر دی, زخمی ہو گئے, حضرت عثمان گر گئے, انہوں نے سمجھا کہ فوت ہو گئے. بعد میں حضرت عثمان کو ان کے ساتھیوں نے اٹھا کے گھر پہ پہنچایا. انہوں نے پوری طرح یعنی مدینہ منورہ پہ قبضہ کر لیا. حضرت عثمان محصور ہو کے گھر میں رہ گئے, تو آپ کے پاس ایک جماعت صحابہ کی, حضرت علی ہیں جن میں طلحہ ہیں, زبیر ہیں, عبداللہ ابن عمر ہیں, سب گئے. انہوں نے کہا عثمان تم کیوں اتنی بزدلی دکھا رہے ہو, تمہاری اقتدار ہے, تمہاری خلافت ہے, تمہاری حکومت ہے, تمہاری فوج ہے, تم حکم تو کرو, ان کی تو باڈیاں بھی نہیں ملے گی. انہوں نے کہا میں اپنی جان کے لیے حضور کے شہر میں قتال نہیں چاہتا, زیادہ سے زیادہ مجھے ہی قتل کرنا چاہتے ہیں کہتے, لیکن میں اپنی وجہ سے مدینہ منورہ میں قتال کراؤں میں یہ نہیں برداشت کر سکتا. انہوں نے کہا اچھا حضرت آپ کو دوسرا راستہ بتاتے ہیں کہ آپ مکہ مکرمہ چلے جائیں, وہاں ہو سکتا ہے کہ حرم کی وجہ سے یہ حیا کرے اور آپ پر حملہ نہ کرے. انہوں نے کہا اللہ کے بندے میں مدینہ کیسے چھوڑ دوں, کئی بات تو کوئی دار ہجرتی و دار حبیبی و خلیلی, اور حضور نے فرمایا تھا کہ من استطاع منکم ان یموت فی المدینہ فلیمت, جس کو طاقت ہو کہ مدینے میں موت آئے وہ مدینے میں مرے, اس کی میں شفاعت کروں گا. تو مجھے آپ مدینے سے نکالنا چاہتے ہیں؟ انہوں نے کہا حضرت وقتی طور پر چلو, آپ کو ہم ایک دوسرا راستہ نکال کے آپ کے گھر سے تیز رفتار سواریاں مہیا کرتے ہیں, آپ شام چل جائیں, امیر معاویہ آپ کا پورا پورا ساتھ دیں گے. انہوں نے کہا بھائی میں مدینہ چھوڑنا چاہتا نہیں, تم جتنے مرضی ہے مشورے دے لو, اگر میری موت اللہ نے لکھی ہے تو میری موت مدینے میں آنی چاہیے. اب جناب یہ ہوا کہ حضرت عثمان کے لیے پانی بھی بند کر دیا گیا. حضرت عثمان نے کسی نہ کسی طرح پیغام بھیجا حضرت علی کو کہ اگر ممکن ہو سکے تو مجھے پانی تو بھیجو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشکیز علیہ کے گہرے بھر کے پانی پہنچانے کے لیے جب ان کے گھر کے قریب پہنچے تو بلوائیوں نے تیر مار کے اس مشکیزے کو پھوڑ دیا, سارا پانی وہیں بہ گیا. حضرت علی نے اپنا پگڑی جو تھی وہ پھینکی حضرت عثمان کے گھر میں کہ کم از کم میرا بھائی یہ تو سمجھے کہ میں کوشش کر رہا ہوں, کامیاب نہیں ہوا. اور واپس آنے کے بعد آپ نے سارے نوجوان صحابہ کو بلایا,
عبداللہ ابن عمر کو، حضرت حسن کو، حضرت حسین کو کہ تم حضرت عثمان کے دروازے پر پہرا دو. کوئی آدمی یہاں سے داخل نہ ہو. وہ وہاں کھڑے ہو گئے. ایک دن حضرت عثمان اپنے گھر کی چھت کے اوپر آئے اور کہا بھی آج میں آپ سب سے خطاب کرنا چاہتا ہوں، بلوائیوں سے بھی اور مدینے والوں سے بھی. وہ سارے اکٹھے ہو گئے. انہوں نے کہا یہ بتاؤ کہ جب مدینے والوں کو پانی نہیں ملتا تھا، بیر روما جو ہے وہ یہودی کے قبضے میں تھا، تو حضور نے فرمایا تھا کہ جو یہ کنواں لے کے وقف کر دے اس کو میں جنت کی بشارت دیتا ہوں. وہ کنواں کس نے خرید کے وقف کیا تھا؟ انہوں نے کہا واللہ انت، خدا کی قسم تم نے کیا تھا. انہوں نے کہا جب حضور کی مسجد کی توسیع ہوئی تنگ ہو گئی تو حضور نے فرمایا کہ جو اگر ساتھ والی زمین خرید کر کے دے دے تو اس کو میں جنت کی بشارت دیتا ہوں. وہ 10,000 درہم دے کے میں نے خریدی اور وقف کی تاریخ جو تھی وہ حضور کی خدمت میں رکھی. حضور نے مجھے جنتی بشارت دی. یہ ٹھیک ہے؟ انہوں نے کہا بالکل اللہ ہے، یہ تم نے کیا تھا. انہوں نے کہا جو مدینے میں کاٹ پڑا تو 100 اونٹ گلے کا کس نے تقسیم کیا تھا؟ انہوں نے کہا اللہ ہے انت، آپ نے کیا تھا. اور انہوں نے کہا یہ غزوہ تبوک کے موقع پر جب حضور پاک نے چندے کا حکم دیا تھا تو 900 اونٹ اور 100 گھوڑا اور 5 سیر سونا یہ کس نے پیش کیا تھا؟ انہوں نے کہا واللہ یار تم نے کیا تھا. انہوں نے کہا یہ مانتے بھی ہو اور پھر بھی مجھے نماز نہیں پڑھنے دیتے، مانتے بھی ہو پھر بھی مجھے میرا پانی بھی بند کیا ہوا ہے. انہوں نے کہا بس وہ تو ایک الگ بات ہے، تم خیرا پر چھوڑ دو، پھر تم سے کوئی جھگڑا نہیں. حضرت عثمان نے فرمایا ظالمو میں خلافت بھی چھوڑ دوں، لیکن حضور نے فرمایا ان اللہ یکمسک فلا تخلع. اللہ نے جو تمہیں کبھی خلافت کا پہنایا ہے کبھی نہ اتارنا. میں کیسے اتاروں؟ مجھے حضور نے منع فرمایا. انہوں نے کہا ایسی بات ہے تو پھر ہم اس وقت تک نہیں چلیں گے جب تک تمہیں شہید نہیں کریں گے. 40 دن تک پانی نہیں ملا. مشکل کیا تھا کہ حضرت جب پانی نہ ہو روٹی نہ ہو آپ زندہ کیسے رہے؟ انہوں نے کہا جب پیاس لگتی تھی قرآن کھول کے پڑھنا شروع کر دیتا تھا، میری پیاس بچ جاتی تھی. ایک دن آپ نے فرمایا اپنی بیوی سے نائلہ سے کہ آج میں نے خواب دیکھا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر عمر کٹھے بیٹھے ہیں اور نے کہا کہ عثمان اگر تم روزے کے ساتھ رہو تو افطر عندنا، جب ہمارے پاس آ کے افطار کرو. تو معلوم ہوتا ہے کہ میری شہادت کا وقت قریب آ گیا ہے. ایک تو مجھے پجامہ لا دو، آپ کبھی پجامہ نہیں پہنتے، پر میں اس لیے کہ خدا نہ خواتا جب ظالم حملہ کرے تو کہیں میرا سطر نہ کھل جائے. بہرحال پھر آپ قرآن کھول کے پڑھنے بیٹھ گئے تو دوسرے راستے سے 3 آدمی جو تھے، ایک انور احمد کا اور ایک محمد ابن ابی بکر، یہ اندر داخل ہوئے. حضرت قرآن پڑھ رہے تھے. ابو بکر کے بیٹے نے داڑھی پہ ہاتھ ڈالا، حضرت عثمان کی آنسو نکلا. انہوں نے فرمایا اگر ابو بکر ہوتا تو بیٹا تم نے ایسی جرت نہ کر. ایک اور ظالم نے آگے لوہے کی سلاخ ماری، سر میں زخم ہو گیا اور خون بل بل بہنے لگا، اور وہ خون گرا کس پہ؟ اللہ کے قرآن پہ.
اس وقت آپ یہ آیت پڑھ رہے تھے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَالسَّمِيعُ الْعَلِيمُ، بی بی نائلہ نے ان کو روکنے کی کوشش کی تو اس کی بھی دو انگلیاں کٹ گئیں۔ ایک اور آدمی آیا بدبخت، وہ حضرت عثمان کے سینے پہ چڑھ بیٹھا اور تک پڑھوا تھا، اور اس کے بعد خنجر سے 57 زخم لگایا حضرت عثمان کو۔ آخر حضرت عثمان شہید ہو گئے رضی اللہ عنہ۔ بی بی نائلہ چھت پہ چڑھ گئی کیونکہ کسی کو پتہ تھا نہیں، اور ایک آپ کو دے رہے عثمان، عثمان شہید ہو۔ اب حضرت علی غصے میں آئے اور دروازے پہ گئے، حسن حسین کو کہا کہ تمہیں میں نے یہاں کھانا، کبھی یہاں سے اپنے نہیں داخل ہونے دیا، اگر وہ کسی اور راستے سے داخل ہوئے ہیں تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں۔ اور ان ظالموں نے پھر یہ ظلم بھی کیا کہ آپ کا جنازہ بھی نہیں پڑھنے دیا، 4 دن تک جنازہ میت آپ کے گھر میں رہی۔ 4 دن کے بعد بی بی ام سلمہ نے پیغام بھیجا بلوائیوں کو کہ میں حضور کی بیوی ہوں، امہات المومنین ہوں، تم حضرت عثمان کا جنازہ نہ روکو ورنہ میں بغیر پردے کے آؤں گی اور اسے جنازہ خود اٹھاؤں۔ اب وہ کچھ گھبرائے، لیکن بہرحال 18 صحابہ نے جنازہ اٹھایا اور آ کے لال جی لے کر آپ کی بیوی چل مدینہ منورہ کے قبرستان میں جنت البقیع کے آخر میں حشر کوکب جگہ کا نام ہے، جہاں حضرت عثمان کو دفن کیا گیا، اور حضرت علی نے کہا بھی 2-3 دن پہلا رکھو، ان ظالموں پر کوئی امید نہیں کہ قبر کھول کے میت نکال۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد، آپ کے تدفین کے بعد، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا گیا خلافت کے لیے، انہوں نے کہا میں خلافت قبول نہیں کرتا جب تک میں عثمان کا بدلہ نہ لوں، اور میں نہیں لے سکتا، بدبائیوں کا قبضہ ہو گیا ہے پورا۔ انہوں نے مجبور کیا، حضرت علی کی خلاف بیعت ہو گئی۔ محمد بن سیرین جو تابعی ہیں وہ فرماتے ہیں کہ میں طواف کر رہا تھا، میں نے دیکھا کہ ایک آدمی ہے، اس کا ہاتھ سوکھا ہوا ہے، آنکھوں سے اندھا ہے، پاؤں سے رگڑا ہے، اور چل رہا ہے، اور اس کے بعد کہہ رہا ہے کہ اللہم ان تغفر لی ولا اظن ان تغفر لی، یا اللہ مجھے بخش دے، لیکن مجھے گمان ہے آپ مجھے نہیں بخشے۔ محمد بن سیرین کہتے ہیں میں حیران ہو گیا، یہ کیسی دعا ہے، اللہ سے بخشش مانگ رہے پھر کہتے ہو تو بخشیں گے بھی نہیں۔ کہتے جب تمام ختم ہو گیا، میں گیا وہ مقام ابراہیم پہ بیٹھا تھا، اس نے کہا محمد بن سیرین میں وہ بدبخت ہوں جس نے اس بات کو تمام چلائے، جس نے عثمان کو خنجر سے وار کیے تھے، اور آپ کی بیوی نائلہ نے دعا کی تھی یبس اللہ یدک اعمی بصرک ولا تغفر لک، اور 3 بد دعائیں مجھے دی تھی۔ ایک بد دعا یہ تھی کہ اللہ کرے یہ تیرا ہاتھ سوکھ جائے جو اب حضرت عثمان کو مانتا ہے، اور خدا کرے تو اندھا ہو جائے، لنگڑا ہو جائے۔ تیسری بات یہ ہے کہ اللہ تیری مغفرت ہی نہ کرے۔ باقی دعائیں تو حضرت کی پوری ہو گئی، میرا ہاتھ دیکھ رہے ہو، میری آنکھیں دیکھ رہے ہو، اندھا ہو گیا ہوں، لنگڑا بھی ہوں، تو اب میں یہی دعا نہ کروں تو کیا کروں گا؟ اللہ مغفر لی بادن اللہ تغفر لی، آپ مجھے نہیں بخشیں گے۔ مجھے پتہ ہے کہ بی بی کی تیسری دعا بھی قبول ہوگی، میری بخشش نہیں ہوگی۔ اللہ کی شان ہے کہ جو لوگ بھی
حضرت عثمان کے قتل میں شریک ہوئے تھے، سب پر اللہ کے ایسے عذاب آئے، کسی کو پھوڑا نکلا، کوئی اندھا ہو گیا، کوئی لگڑا ہو گیا، تمام کے تمام جو تھے دنیا میں عذاب ہو گئے. اللہم اغفر وارحم وجاوز عنہ. دعا کریں اللہ ہمیں صحابہ کی محبت سے، اللہ ہمیں خلفائے راشدین کی محبت سے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضور کے یاروں کا دوست بنائے، اللہ ہمیں ان کا دفاع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.